السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ دوستو، آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے دعا حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دعا کے بارے میں انشاءاللہ سیکھیں گے، جو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی دعا کو قرآن پاک میں بھی ذکر فرمایا، وہ کون سی دعا ہے۔ آئیے پڑھتے ہیں دعا، اور ساتھ ساتھ دعا کا ترجمہ بھی انشاءاللہ پڑھیں گے۔ ربنا انزل علینا، ربنا انزل علینا مائدة من السماء، ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا، عيدا لأولنا وآخرنا، وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وَارْزُقْنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ۔ ایک دفعہ پھر مختصراً، رَبَّنَا أَنزِلْ عَلَيْنَا مَائِدَةً مِنَ السَّمَاءِ تَكُونُ لَنَا عِيدًا لِأَوَّلِنَا وَآخِرِنَا، تَكُونُ لَنَا عِيدًا لِأَوَّلِنَا وَآخِرِنَا وَآيَةً مِنْكَ وَارْزُقْنَا وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ۔ سورة المائدہ کی آیت نمبر 114 میں ہے۔ ترجمہ میں فرمایا گیا، اے اللہ، ہم سب کے پالنے والے، اتار ہم پر خوان آسمان سے بن کر، آسمان سے بن جائے ہم سب کے لیے خوشی کا دن، یعنی ہمارے اگلوں کے لیے بھی اور پچھلوں کے لیے بھی، اور ہو جائے ایک نشانی تیری طرف سے، اور ہو جائے ایک نشانی تیری طرف سے۔ امید کرتے ہیں دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا اور شیئر بھی کیجیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہمارا ہر آنے والا ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ جائے۔ نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر آپ کے سامنے شو کیے جا رہے ہیں۔ اگر آپ اپنے بچوں کو آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔